پوچھ میرا حسین کیا ہے، نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے، حسین دل ہے حسین جاں ہے، حسین قرآن کی زباں ہے، حسین سجدوں کی سرزمیں ہے، حسین ذہنوں کا آسماں ہے، نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے، حسین زخموں بھری کہانی، حسین زخموں بھری جبی ہے، حسین عظمت کا آستاں ہے، اٹھا رہا ہے جو لاش اکبر، حسین بوڑھا نہیں جوان ہے، نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے، حسین ایمان کی جستجو ہے، حسین یزدان کی آبرو ہے، حسین تنہا تھا کربلا میں، حسین کا ذکر چار سو ہے، حسین کا حوصلہ تو دیکھو، حسین لٹ کر بھی سرخرو ہے، وہ دیکھو فوجوں کے درمیاں میں، حسین تنہا ڈٹا ہوا ہے، نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے، حسین نکھرا ہوا قلندر، حسین بپھرا ہوا سمندر، حسین بستے دلوں کے آگے، حسین اجڑے دلوں کے اندر، خدا کی بخشش خیمہ گاہ، حسین کی سلطنت کے اندر، حسین آکاش کا نشیں ہے، حسین دھرتی کی آتما ہے، نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے، نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے، نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے۔ جزاک اللہ جی، بہت شکریہ۔ الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، صلاۃ وسلام علی رسول النبی الکریم الامین المکین الحنین الرؤوف الرحیم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیبی فی الکلام المجید، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و صحابک یا حبیب اللہ۔ ناظرین محترم، خوش آمدید کہیں گے آپ کو، تمام دیکھنے اور سننے والوں کو،
ماہ محرم کی خصوصی نشریات ہر روز کی طرح آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اپنے میزبان ابوبکر سلطانی کے ساتھ. ہمارے آج کے ہمارے پروگرام کے مہمان ہمارے ساتھ ہیں, ہمارے پروگرام کا حصہ ہیں, اور یہ خوبصورت نشریات جو آپ دیکھ رہے ہیں سنتے ہیں, ہم اپنی جانب سے تاجدار کربلا کی بارگاہ میں اپنی نوکری پیش کر رہے ہیں اور اپنی محبتیں اور اپنے عقیدتوں کے جو خراج ہیں وہ ان کی بارگاہ میں پیش کرنے کی سعادت ہم لوگ بھی حاصل کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ ہمارے اس پروگرام میں آج تشریف فرما ہیں, آپ سے گفتگو رہے گی انشاءاللہ, کل بھی آپ نے ان کی زیارت کی, آج بھی ہمارے ساتھ ہیں, اور مزید اپنی گفتگو کو انشاءاللہ ہم آگے بڑھائیں گے. آپ کے ساتھ جب گفتگو ہوگی پیرزادہ پیر شفاعت رسول نوری صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. پیر صاحب کے ساتھ ساتھ ناظرین محترم نوجوان ہیں, اور بہت ہی خوبصورت انداز کے ساتھ آپ نے تاجدار کربلا کی بارگاہ میں اپنی محبتیں اپنی عقیدتیں پیش کی, بہت خوبصورت انداز سے آپ نے کلام پیش کیا, منقبت آپ نے جو پیش کی. محترم جناب ذیشان ایوب صاحب, السلام علیکم ورحمۃ اللہ, آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں, اور بہت خوبصورت کلام آپ نے پیش کیا سبت نبی تاجدار کربلا پروردہ آغوش رسالت کی بارگاہ میں, حضرت امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کی بارگاہ میں. نذرانہ منقبت آپ نے پیش کی ہے, حسینیت ہے جہاں کا سہرا, حسینیت کو فنا نہیں ہے. حسینیت ہے جہاں کا سہرا, حسینیت کو فنا نہیں ہے. حسین جذبوں میں بس رہا ہے, حسین اب بھی گیا نہیں ہے. حسین جذبوں میں بس رہا ہے, حسین اب بھی گیا نہیں ہے. اپنی گفتگو کا آغاز کریں گے پیر صاحب سے, اور کل تک ہم نے جہاں پر اپنی گفتگو ختم کی تھی اس کو مزید انشاءاللہ آگے بھی بڑھائیں گے, اور آج میں چاہ رہا ہوں کہ ہم اپنی گفتگو کا آغاز پیر صاحب یکم محرم سے لے کر دس محرم تک, یہ جو سفر کربلا واقعہ کربلا ہمیں دیکھنے میں ملتا ہے, سننے میں نظر آتا ہے, جو سب چیزیں ہم لوگ بھی دیکھتے ہیں سنتے ہیں اور سنتے چلے آ رہے ہیں, ان دنوں میں جو عاشورہ کے خاص دن ہیں ان میں وہ چیزیں جو بہت اہم واقعات وہاں پر پیش آئے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو سلسلہ شہادتوں کا شروع ہوا وہ کس دن سے ہوا, کس محرم سے ہوا, اور کس کا سب سے پہلے, وہ میں چاہتا ہوں کہ ہم آج وہاں سے اپنی گفتگو کو آگے لے کر چلیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. تاریخ اسلام میں ایک کربلا وہ ہے جو سرزمین کربلا پر برپا ہوئی. ٹھیک. اور اگر کربلا کو آپ ایک کٹھن مشکل قربانی اور ایثار والا واقعہ قرار دیں تو ایسی کربلائیں امام حسین کے کربلا پہنچنے سے پہلے کئی برپا ہوئیں. ٹھیک. پہنچنے سے پہلے پہلے میں آپ نے کیونکہ دس دنوں کی بات کی, جی جی, اور دس دنوں میں جو آخری دن ہے دسویں محرم, اس دن جو سب سے بڑی شہادت ہے جسے شہادت امام علی مقام کہتے ہیں, اللہ, وہ ظہور پذیر ہوئی. اور اگر آپ تاریخ اسلام کو دیکھیں گے جب سیدنا امام حسین علیہ السلام کو مدینہ میں جب پیغام ملا کہ بیعت کر لو یا شہادت کے لیے تیار ہو جاؤ, اور اسی کا تسلسل اگر آپ دیکھیں تو مدینہ میں بھی یہی, جی, مکہ میں امام علی مقام نے چار مہینے گزارے تو وہاں بھی یہی بات, اور پھر مکہ سے آپ کربلا چلے تو راستے میں بھی یہی گفتگو, اور کربلا میں جب آپ دو محرم کو پہنچے تو دو محرم سے دس محرم تک بھی یہی گفتگو. ٹھیک ہے. اچھا, اس کی تھوڑی سی بھی وضاحت آپ کر دیں, دو تاریخ محرم کی ہے یا تین تاریخ جب آپ پہنچے وہاں؟ اختلاف روایات کے مطابق تین بھی ہے. ٹھیک ہے. مگر وہ روایات جن میں زیادہ سکہ روایات ہیں اس میں دو محرم بھی ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ اکثر مورخین نے دو محرم کو لیا, اس لیے میں نے دو کا ذکر کیا. جی ٹھیک. تو یہ ایک تسلسل ہے, آپ یزید کے تخت نشین ہونے کے بعد سے سیدنا امام حسین علیہ السلام کی شہادت تک
آپ اس کو ایک طائرانہ نظر سے اس تاریخ کا، اس وقت کا اگر آپ مطالعہ کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ایک ہی بات تھی کہ بیعت کرو. ٹھیک. سیدنا امام حسین علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھ جیسا تجھ جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. اللہ اکبر. اور آپ نے فرمایا کہ اگر آج میں یزید کی بیعت کر لوں تو پھر قیامت تک اسلام کے احیاء کے لیے، اسلام کی بیداری کے لیے، اسلام کے غلبہ کے لیے کوئی شخص کھڑے ہونے کی جرت نہیں کر سکتا. ایسا ہی. میں جبر، استبداد اور تسلط کے اس دور میں حق کی آواز بلند کر کے کمزور اور ناتوان لوگوں کو یہ راستہ دکھا رہا ہوں کہ حق کے لیے کس طرح کھڑا ہوا جاتا ہے اور حق کے لیے کس طرح ڈٹا جاتا ہے. جب آپ مدینہ میں تھے، میں کربلا، جو سب سے پہلی کربلا یعنی یزید کے دور کی سب سے پہلی کربلا، جی جی، اور آخری کربلا 10 محرم کو، وہ آخری کربلا، آپ جب یزید سے واپس آئے، اس سے ولید سے ملاقات کے بعد، گورنر مدینہ سے ملاقات کے بعد، آپ نے فرمایا کہ مجھے راز سوچنے کے لیے وقت دو، تم بھی سوچو میں بھی سوچتا ہوں. تو آپ سیدھا اپنی والدہ محترمہ کی قبر پر گئے. اللہ اکبر. اور آپ نے وہاں کھڑے ہو کے عرض کی، السلام علیکم یا اماں، اے میری اماں، تیرا مظلوم بیٹا تجھے سلام کہنے آیا ہے. حدیث مبارک میں کہ آپ روئے تو روتے روتے وہ وقت آیا کہ حضرت فاطمۃ الزہرا کی قبر سے امام حسین کو جواب آیا ہے. اللہ. جواب کیا تھا؟ وعلیک السلام یا شہید الام، یا مظلوم الام، یا غریب الام، کہ تجھ پر سلامتی ہو اے میرے شہید بیٹے، تجھ پر سلامتی ہو اے میرے مظلوم بیٹے، تجھ پر سلامتی ہو اے میرے پردیسی بیٹے. اللہ. یہ تو آپ باپ کی قبر سے لپٹ گئے اور بڑی دیر روتے رہے، اور رونے کے بعد آپ اٹھ کے جب اپنے نانا کی قبر پر آئے تو نانا کی قبر پر گر کے آپ نے آپ کی قبر انور کی مٹی کو چوما اور روئے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حالت میں فرمایا کہ اے حسین، اب تھوڑا وقت رہ گیا ہے کہ تم ہمیں دیکھو گے، ہم تمہیں دیکھیں گے. تو امام حسین نے خواب کے عالم میں مولا کائنات کو دیکھا، اپنے والدہ محترمہ کو دیکھا، اپنے شہید بھائی حسن کو دیکھا. تو آپ کے دل میں ان سے ملاقات کی چاہت اتنی بڑی کہ جو ہی آپ کی آنکھ کھلی، سننے والوں نے کہا کہ امام حسین نے کہا، نانا جان کربلا تک کیوں جاؤں اور پھر ان سے میں آ کے ملوں، مجھے ابھی اپنے قبر انور میں بلا لیں. اب امام حسین علیہ السلام نے جب تیاری کی صبح جانے کی اور مدینہ میں یہ خبر عام ہو گئی کہ آپ مدینہ چھوڑ کے جا رہے ہیں، تو لکھنے والوں نے لکھا، مورخین نے لکھا، محدثین نے لکھا کہ بوڑھے، جوان، مرد، بچے، عورتیں سب مدینہ کے بازاروں میں نکل آئے. اللہ. اور وہ کہنے لگے کہ یہ سما جو آج قائم ہوا ہے، یہ سما ہم نے اس دن دیکھا تھا آہ و فخا کا کہ جس دن حضرت امیر حمزہ کی شہادت ہوئی تھی، اور اس کے بعد یہ لوگوں کا دکھ اور غم اس دن دیکھا جس دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے گئے تھے. تیسری مرتبہ یہ ماحول اس وقت بنا کہ جب خاتون جنت دنیا سے رخصت ہوئی تھی. آج امام حسین کے مدینہ سے رخصت ہونے پر پورا مدینہ افسردہ تھا. یتیم بچے کہتے تھے، اے حسین اگر تم چلے گئے تو ہمیں اپنے باپ کے مرنے کے بعد یتیمی کا احساس نہیں ہوا تھا، اس لیے کہ تم ہمارے سر پر موجود تھے، آج اگر تم چلے گئے تو ہم یتیم ہو جائیں گے. اور مسکین اور بیوہ عورتیں وہ روتی تھیں کہ تم ہمیں رات کے اندھیروں میں آ کے ہماری ضرورتوں کو کفالت کیا کرتے تھے، کون کرے گا تمہارے جانے کے بعد. اور اس کے بعد جو صحابہ کرام تھے وہ روتے تھے اور کہتے تھے کہ جب حضور کی دیدار کو ہماری آنکھیں ترستی تھیں اور وہ شدت اختیار کر جاتی تھیں تو ہم درے خاتون جنت پر آ کر دروازہ دستک دے کے تیرا دیدار کر لیتے تھے. ٹھیک. پھر سب میں بہت معذرت چاہتا ہوں، وقفہ یہاں پر ایک لینا ہے. بہت ہی جو ہے وہ ایک کیفیت یقین جانی پیر صاحب نے گفتگو میں اپنی پیش کی ہے، لیکن ہم ایک وقفہ یہاں لینا ہے. بس وقفے سے واپس لوٹتے ہیں تو یہیں سے اس کو انشاءاللہ ہم کنٹینیو کریں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا.
ناظرین محترم، خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک دفعہ پھر. اور پیر صاحب گفتگو فرما رہے تھے تو اس وقت جو کہ وقفہ قریب تھا، بالکل جو ہے وہ دل نہیں چاہ رہا تھا کہ وقفہ لیا جائے، لیکن وہیں سے ہم چاہیں کہ دوبارہ رب جو ہے وہ قائم رہے. تو جب آپ گھر سے نکلے تو آہ و فغاں کا یہ عالم تھا کہ مدینہ میں کوئی ایک شخص بھی نہیں تھا جس کی آنکھ اشک بار نہ ہو. اللہ اکبر. لوگ حیران تھے کہ نواسا رسول کے ساتھ اس قدر عقیدت. اور جب اس کی خبر یزید کو ہوئی کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی عزت، اتنی مقبولیت اور اتنی پذیرائی اہل بیت کو دی ہوئی ہے، اس لیے تو وہ عرب شعرا کہتے تھے بنو امیہ کو کہ تمہاری حکومت لوگوں کے سروں پر ہے اور اہل بیت کی حکومت لوگوں کے دلوں پر ہے. اللہ اکبر. امام حسین وہاں سے جب روانہ ہوئے تو احادیث میں ہے کہ جن کھڑے تھے، ملائکہ کھڑے تھے اور ملائکہ آنسو بہا کے رو رہے تھے، جن رو رہے تھے. اب یہاں پر دونوں کی گفتگو موجود ہے کتابوں میں. انہوں نے کہا کہ اے حسین، ہمیں ساتھ لے چلیں، ہم آپ کے ساتھ مجاہد بن کے اسلام کی بحالی کے لیے کام کرنا چاہتے ہیں. ملائکہ نے کہا. تو حضرت امام حسین نے ایک بڑا جواب دیا. میرا خیال ہے کہ جو مطالعہ کرنے والے لوگ ہیں، میری گفتگو سے جو ان کے ذہن میں اشکال پیدا ہوا ہوگا میں اس کو واضح کرنا چاہتا ہوں کہ امام حسین نہ انسانوں سے معاملت لے رہے ہیں، نہ جنوں سے معاملت لے رہے ہیں، نہ ملائکہ سے لے رہے ہیں، تو پھر آپ کس طرح ایک تبدیلی کے لیے جا رہے تھے؟ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور قرآن پاک میں حدیث میں کہ امت میں افتراق، لڑائی، جھگڑا، فساد یہ نہیں پیدا ہونا چاہیے. اب یہ بھی واضح احکامات ہیں، ان واضح احکامات کو آپ سامنے رکھتے ہوئے حکمرانوں کو سمجھانا چاہتے تھے کہ تم غلط ہو اور غلط راستے پر ہو. اور دوسری طرف آپ خون بہانے سے بھی اجتناب کرنا چاہتے تھے کہ خون نہ بہایا جائے. ورنہ امام حسین کے لیے کیا مشکل تھا کہ مدینہ منورہ میں یزید کے گورنر کو فارغ کر کے وہاں سے نکال کے اس کو بھگا کے ایک اعلان فرما دیتے کہ ہم باطل حکومت کے خلاف ایک جہاد کرنا چاہتے ہیں اور اسلام کے نظام کو دوبارہ بحال کرنا چاہتے ہیں، تو چار دانگے عالم سے لوگ آپ کے قدموں میں آ کے سمٹ جاتے. ایسے ہی. مگر آپ اسلامی ریاست میں اس قسم کی کوئی فضا نہیں پیدا کرنا چاہتے تھے. اور پھر آپ نے ایک وصیت نامہ لکھ کے دیا اپنے بھائی محمد بن حنفیہ کو. جی. اس کو آپ پڑھیں. اس میں چند لفظ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ آپ نے فرمایا کہ میں چاہتا ہوں کہ اپنے دادا کی امت کی اصلاح کروں، میں چاہتا ہوں کہ اپنے دادا کے لائے ہوئے قرآن کے مطابق دوبارہ ریاست و حکومت کے نظام کو چلانے کے لیے راستہ دکھاؤں. آپ راستہ دکھانے کی بات فرما رہے تھے، آپ مصلح بننے کی بات کر رہے تھے. آپ نے اپنے کسی خطبہ میں یہ نہیں فرمایا کہ میں اقتدار پر قبضہ کر کے حاکم بننا چاہتا ہوں، میں اقتدار پر قبضہ کر کے خلیفہ بننا چاہتا ہوں، میں اقتدار پر قبضہ کر کے امیر المومنین بننا چاہتا ہوں. اقتدار کی تو مطلب کہیں نہیں وضاحت ہی نہیں کی. آپ نے فرمایا کہ تم لوگ حکمرانوں سے کہا کہ تم لوگ اپنے حالات کی اصلاح کر لو، بالکل، اور دین اسلام کو، قرآن کے اصول و ضابطے کو دوبارہ اسی طرح بحال کر دو جس طرح خلفائے راشدین کے دور میں تھا. ٹھیک. آپ پھر وہاں سے چلتے ہوئے آپ مکہ پہنچے، مکہ وہاں آپ ٹھہرے. تو مدینہ میں ایک کربلا بربا ہوئی، اور وہ کربلا، وہ آہ و فغاں اور غم اس وقت شدت اختیار کر گیا کہ جب آپ کے سارے اہل خانہ تو آپ کے ساتھ تھے، جی جی، مگر آپ کی ایک بیٹی حضرت بی بی صغرا، ٹھیک، حضرت بی بی صغرا، بی بی صغرا وہ وہاں بیمار تھیں، تو حضرت امام حسین نے انہیں وہاں چھوڑا. تو کہتے ہیں کہ حضرت بی بی صغرا اس وقت تک کھڑی دیکھتی رہ گئیں قافلہ حسینی کو جب تک اس کی گرد بھی نظر آتی تھی. تو جو لوگ ساتھ تھے آپ کے خاندان کے، جی جی، ان کو کہا گیا آپ تو ٹھہر جاؤ پیچھے. تو انہوں نے کہا کہ یزید نے جو ماحول پیدا ہوا کیا ہوا ہے اس کی روشنی میں ہمیں نظر آ رہا ہے کہ وہ امام حسین کو نہیں چھوڑے گا، امام حسین کو شہید کر کے دم لے گا. تو انہوں نے کہا کہ ہم گھر میں بیٹھ کے کیا کریں گے، کیوں نہ جتنے دن زندگی کے باقی ہیں وہ حسین کے قدموں میں ہم گزار لیں، حسین کے دیدار میں گزار لیں. تھوڑی سی پھر صاحب، جیسے آپ نے یہ بات کی ہے تو اسی سے میں چاہ رہا ہوں کہ اس طرح بی بی صغرا جیسے آپ نے کہا کہ وہ ساتھ نہیں تھی، تو امام حسن پاک علیہ السلام وہ بھی اس واقعہ کربلا میں ساتھ نہیں تھے، اس میں بھی کوئی حکمت تھی؟
حضرت امام حسن علیہ السلام تو اس واقعہ کربلا سے پہلے شہید ہو گئے تھے. بالکل ٹھیک ہے. اور مرتبہ شہادت کا بھی ان کو ملا. شہید ہو گئے تھے, سفر کربلا میں نہیں تھے, اور رب کی ذات چاہتی تو ان کو بھی یہاں پر بھی شہادت کا مرتبہ بالکل وہ ہو سکتی تھی. اب جو امام حسن شہید ہوئے جی, اس شہادت کے منظر کو بھی شہید کربلا حضرت امام حسین اکثر ذکر کر کے روتے تھے. اور وہ کیا تھی کہ میرے بھائی کو 3 مرتبہ زہر دینے کی کوشش کی گئی, ٹھیک, اور ہر دفعہ زہر جو تھا وہ بے اثر ہو جاتا تھا, لیکن تیسری دفعہ اتنا مہلک ہتھیار مہلک زہر دیا گیا کہ آپ کے انتریں کٹ کٹ کے قے کے ذریعے سے وہ باہر آتی تھیں. اور میں اپنے مظلوم بھائی امام حسن کے سامنے بیٹھا رویا کرتا تھا, اور حضرت امام حسن فرماتے تھے اللہ اللہ کہ اے میرے بھائی حسین صبر کرو صبر کرو صبر کرو. تم نے نہیں دیکھا کہ اہل بیت کی پوری تاریخ جو ہے وہ قربانیوں سے بھری ہوئی ہے, اہل بیت کی پوری تاریخ جو ہے وہ صبر سے بھری ہوئی ہے, برداشت سے بھری ہوئی ہے. حضرت ام المؤمنین خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا جو حضرت امام حسن حسین کی نانی تھی, حضرت بی بی فاطمۃ الزہرا کی والدہ تھی, حضرت مولا علی کی ساس تھیں, آپ ان کی قربانیوں کو دیکھیں کہ اپنا جو کچھ تھا آپ نے اٹھا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں رکھ دیا. اور شاب ابی طالب کا محاصرہ وہ بھی کسی کربلا سے کم نہیں تھا, کہ جہاں پانی جانے کی اجازت نہیں تھی, کھانا جانے کی اجازت نہیں تھی, دوائیاں جانے کی اجازت نہیں تھی, انہوں نے محاصرہ کیا ہوا تھا سرداراں نے مکہ کا, اور 3 سال حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے شاب ابی طالب میں گزارا. گویا اہل بیت اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, آپ کے خاندان بنو ہاشم, ان کی تاریخ کو آپ پڑھ کے دیکھ لیں کہ یہ تاریخ اسلام کے آغاز سے لے کر سن 61 ہجری واقعہ کربلا تک اتنی بڑی بڑی قربانیاں ہیں ان اہل بیت کی کہ ان قربانی کو کوئی مثال قیامت تک نہیں دی جا سکتی. اب رہی واقعہ کربلا, مکہ سے پھر مکہ سے آپ کربلا پہنچے, تو کربلا میں اب آپ دیکھیے امام حسین علیہ السلام کی اسٹریٹجی دیکھیں. آپ وہاں پہنچے, آپ نے انہیں خطبہ دیا, انہیں سمجھایا, درس بڑے لمبے لمبے درس دیے ان کو. وہ سننے کے بعد وہ جواب میں یہ کہتے تھے کہ اے حسین تم درس کس لیے دیتے ہو, ہم تمہارے درس سننے کے لیے یہاں نہیں آئے, اگر تم یزید کی بیعت کر سکتے ہو تو تم امان اور سلامتی پاؤ گے, یزید کی بیعت نہیں کر سکتے تو پھر شہادت ہے تمہارے, ٹھیک, قتل ہے, ہم نے تمہیں قتل کرنا ہے. 3 بھی گزر گئی, 4 بھی گزر گئی, 5 بھی گزر گئی, اور 5 کے بعد جب 6 آئی, 6 میں پھر شدت کی گفتگو ہوئی, اور اس گفتگو میں بھی تلواریں انہوں نے نکال لی تھیں, ٹھیک, اور یہ 3 یزیدیوں نے یزیدیوں نے 3 سے یا 2 محرم سے لے کر 10 محرم تک ان 7 دنوں میں یا 8 دنوں میں پورے اطراف سے, ایران سے, عراق سے, شام سے یزید نے فوجیں بھیجی, جن کی تعداد بڑھتے بڑھتے 21,000 تک چلی گئیں. ادھر صرف 72 تن تھے, ادھر 21,000 کی مسلح فوج کس لیے آئی ہے؟ سر ندامت سے جھک جاتا ہے اس تصور سے کہ اس تاریخ کو غیر مسلم بھی پڑھتا ہوگا, اس تاریخ کو کافر بھی پڑھتا ہوگا, اس تاریخ کو دیگر ادیان والے بھی پڑھتے ہوں گے. 21,000 مسلح افواج کس لیے آئی؟ کہ خاندان نبوت کا چراغ گل کرنے کے لیے آئی. اللہ اللہ. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے 7 محرم کو پانی بند کر دیا, دریائے فرات کا پانی بند کر دیا, اور حضرت امام حسین تک اور آپ کے خاندان تک پانی نہیں جانے دیتے تھے. تو جب 10 محرم کا دن آیا تو 10 محرم کے دن اہل بیت نبوت, جو خاندان نبوت, جو چراغان نبوت تھے, وہ 3 دن سے زائد بھوک اور پیاس میں وقت گزار چکے تھے. اللہ, تو ان 3 دنوں میں سیدنا امام حسین علیہ السلام ان کو یہی کہتے رہے کہ میں گھر سے لڑنے کے لیے نہیں نکلا, میں گھر سے اس لیے نہیں نکلا کہ میں اسلامی ریاست, اس ریاست تو تھی نا مسلمانوں کی, اس میں کوئی فتنہ یا فساد پیدا کروں. آپ نے آخری وقت تک وہی 3 شرطیں ان کے سامنے رکھی. پہلی شرط یہ کہ مجھے واپس مکہ اور مدینہ جانے دو, اس لیے کہ تم نے خطوط بھیجے تھے مجھے, اور وہ خطوط لاکھوں کی تعداد میں تھے, کوئی سینکڑوں کی تعداد میں بھی نہیں تھے, لاکھوں کی تعداد میں, جس پر فیصلہ لیا گیا, جس پر آپ نے فیصلہ لیا. اور حر نے کہا
کہ مجھے وہ خطوط دکھاؤ. تو سیدنا امام حسین علیہ السلام نے دو بورے جو خطوط کے تھے وہ اس کے سامنے رکھ دیے اور وہ دیکھ کے حیران ہوا. اور پھر 10 محرم تک امام حسین علیہ السلام نے یہی فرمایا کہ مجھے سرحد پر بھیج دو, میں جہاد کرتے ہوئے شہید ہو جاؤں گا. مجھے یزید کے پاس لے چلو, میں اس سے گفتگو کرتا ہوں. مجھے مکہ مدینہ واپس جانے دو, میں واپس جانے کے لیے تیار ہوں. نادانوں کو یہ سمجھ نہیں آتی کہ جس شخصیت نے جنگ کرنی ہو اللہ وہ اللہ. جنگ کرنے والا اس انداز سے سفر نہیں کرتا, ایسے گھر سے نہیں نکلتا. وہ ایسے نہیں نکلتا, وہ مدینہ سے ہی ایک لشکر جرار تیار کر سکتے تھے. وہ مدینہ سے مکہ پہنچ کے بھی لشکر جرار تیار کر سکتے تھے, اور پھر مکہ سے یمن, یمن میں بہت زیادہ اہل بیت کے محب تھے, وہاں جا کر بھی ایک بڑا لشکر میں اضافہ کر سکتے تھے. آپ نے ان میں سے کچھ نہیں کیا, صرف آپ نے نصیحت کی, واز کی اور سمجھانے کی کوشش کی. اللہ اکبر. ناظرین محترم, وقفہ یہاں پر لے رہے ہیں اور وقفے کے بعد انشاءاللہ آپ لوگوں سے ملاقات کریں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیں گے. ناظرین محترم, خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک دفعہ پھر. پروگرام ماہ محرم کی یہ خصوصی نشریات آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اپنے میزبان ابوبکر سلطانی کے ساتھ. ہماری گفتگو جاری ہے اور پیر صاحب ہمارے ساتھ ہیں. ایک سوال یہ بھی, سید الشہداء کا جو لقب دیا جاتا ہے, چونکہ جب آپ نے گفتگو کی حضرت امیر حمزہ آپ کے چچا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم, تو وہ ان کو بھی سید الشہداء کہا جاتا ہے, اور کچھ ہمارے ہاں یہاں پر امام حسین پاک علیہ السلام کو بھی سید الشہداء کا لقب دیا جاتا ہے. اس چیز کی تھوڑی سی وضاحت میں چاہتا ہوں آپ کریں, اور اس کے ساتھ ساتھ چونکہ آخری لمحات ہیں, بالکل اینڈنگ کی طرف ہم بڑھ جائیں گے, اقتدار کا جو نشہ ایک یزیدی لشکر کی طرف تھا اور یزید کو خود بھی یقیناً تھا, لیکن امام حسین علیہ السلام کی طرف سے کوئی ایسی وضاحت نہیں ہوئی. تو اگر ہم ان سب چیزوں کو بھی دیکھیں تو موجودہ وقت میں اور ابھی جو معاشرتے میں سب چیزیں چل رہی ہیں, یہ بھی آپ ایک اقتدار رکھنے والوں کو, اقتدار کا نشہ کرنے والوں کو بھی ساتھ پیغام دیں گے سفر کربلا کی طرف سے. یقیناً سیدنا امیر حمزہ جی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سید الشہداء کہا جاتا تھا اور کہا جاتا ہے, ٹھیک ہے, مگر واقعہ کربلا کے برپا ہونے کے بعد جی پوری امت کا اس بات پر رجحان اور رغبت اور اتفاق ہے کہ سید الشہداء سیدنا امام حسین علیہ السلام ہیں. ٹھیک. سیدنا امیر حمزہ نے بڑی قربانی دی اور ان کو بڑا ظلم کے ساتھ شہید کیا گیا, ان کا پیٹ چاک کیا گیا, ان کے دل کو نکالا گیا, دل کو چبایا گیا اور جسم کے ٹکڑے ٹکڑے کیے گئے. حضرت امیر حمزہ کی شہادت سے پہلے کوئی بھی اس طرح تاریخ اسلام میں شہید نہیں ہوا تھا کہ اتنے ظلم کے ساتھ, اتنے جبر کے ساتھ, اتنے تشدد کے ساتھ کوئی بھی مظلومانہ شہید نہیں ہوا تھا. مگر واقعہ کربلا کے بعد یہ لقب پوری امت نے سیدنا امام حسین علیہ السلام کے لیے پسند کر لیا اور اس کی شہرت ہو گئی. اس لیے کہ ادھر صرف امیر حمزہ شہید ہوئے, ادھر میرے امام بھی شہید ہوئے. اللہ اللہ. اور ان کے شہید ہونے کے بعد پھر یزیدیوں نے ان کی لاش مبارک پر گھوڑے دوڑا کے اس کو ریزہ ریزہ کر دیا. پھر سیدنا امام حسین ہی شہید نہیں ہوئے, آپ نے اپنی شہادت سے پہلے جوان اپنے بیٹے علی اکبر کی لاش کو گھوڑوں تلے پاؤں تلے رونتے ہوئے آپ نے دیکھا. پھر آپ کا معصوم علی اصغر وہ آپ کی گود میں شہید ہوا. پھر قاسم و عباس آپ کے سامنے شہید ہوئے. پھر حضرت اون و محمد آپ کے سامنے شہید ہوئے. پھر اس سے بڑھ کر ظلم کیا کہ جب امام حسین کربلا کے میدان کی طرف جا رہے تھے, گھوڑا نہیں چل رہا تھا, تو آپ نے اسے جب چلانے کی کوشش کی تو اس نے زمین کی طرف دیکھا, تو سیدنا امام حسین گھوڑے سے نیچے اترے تو کیا دیکھتے ہیں کہ حضرت بی بی سکینہ گھوڑے کے قدموں کو پکڑ کے کھڑی ہے. ٹھیک. اور حضرت امام حسین سے کہتی ہے, ابا کربلا کی طرف نہ جائیے, اس لیے کہ اس طرف جو بھی گیا ہے واپس نہیں آیا.
اب یہ ایک بیٹی معصوم بیٹی اور باپ کے درمیان یہ جو مکالمہ ہے دل کو کلیجے کو پھاڑنے کے لیے اتنا یہی کافی ہے. یعنی ایک تو شہادت پھر پردیس پھر جوان لاشے سامنے تڑپتے رہے, ان شہادتوں کے بعد پھر یزید کے لشکر نے شمر نے اور دوسروں نے حضرت امام حسین کو گردن سامنے سے نہیں کاٹی بلکہ تاریخ میں ہے کہ آپ کو الٹا کر کے انہوں نے آپ کی گردن کاٹی, پھر کھنڈے خنجر سے کاٹی تاکہ تکلیف زیادہ ہو نواسۂ رسول کو. اس کے بعد اتنی بڑی مظلومانہ جو شہادت تھی وہ کسی کی شہادت نہیں تھی. اس لیے امت کا اب اتفاق ہے کہ سیدنا امیر حمزہ کے بعد اگر کوئی سید الشہداء ہیں تو سیدنا امام حسین ہیں. اس کے ساتھ ضمناً ایک بات کرتا چلوں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الحسن مل حسین سیدہ شباب اہل جنہ, اس سے بھی یہ لفظ نکالا گیا کہ جب آپ اہل جنت کے سردار ہیں تو جنت میں تو وہی لوگ جائیں گے نا جو دین کو اختیار کریں گے اور دین کے لیے قربانیاں دیں گے ایثار پیش کریں گے, ان کے لیے جنت ہے. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی حیات مبارکہ میں میرے آقا کو پتہ تھا کہ میرے یہ دونوں نواسے شدت کی تکلیفیں اور مصائب برداشت کر کے کوئی دنیا سے جائیں گے تو حضور نے انہیں سیدہ شباب اہل جنہ کا لقب دیا. تو یہ سیدہ شباب اہل جنہ کا لقب بھی اس لیے ملا کہ آپ دونوں دنیا میں بھی سید الشہداء کے مقام پر ہیں. ٹھیک, سید الشہداء کا مقام اس لیے ملا کہ آپ کی راستے میں جو تکلیفیں جو اذیتیں جو مصائب کھڑے کیے گئے ایسے مصائب ایسے مشکلات آپ تاریخ انسانیت کو پڑھ لیں آپ کو نظر نہیں آئیں گے. بالکل, الہامی کتابوں میں ایک واقعہ شہادت کا بڑا بیان کیا جاتا ہے اور واقعی ہم بھی اس پر یقین رکھتے ہیں. جی, وہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کی شہادت تھی کہ ایک بادشاہ کے کسی عورت سے عشق تھا اور اس نے اس سے شادی کرنا چاہی, عدت کے اندر وہ متعلقہ تھی تو یا بیوہ تھی, تو حضرت یحییٰ نے فرمایا کہ تم عدت کے اندر اس کے ساتھ کیسے نکاح کر سکتے ہو, عدت تو ختم ہونے دو. لیکن دونوں کو عشق کا نشہ تھا, دونوں نے شادی کر لی. شادی سے پہلے اس عورت نے کہا بادشاہ کو کہ جب تک یحییٰ کا سر کاٹ کے تم حجلہ عروسی میں میرے سامنے پیش نہیں کرو گے میں تمہیں قریب نہیں آنے دوں گی. تو اس نے کہا یہ کون سا مشکل ہے, اس نے بندہ بھیجا یحییٰ علیہ السلام کی گردن کاٹی اور پیش کر دی. جب وہ اس کے بستر پر بیڈ پر جب یحییٰ علیہ السلام کا سر اقدس رکھا گیا تو تاریخ کی کتابوں میں ہے کہ حضرت یحییٰ کا جو جسد تھا گردن مبارک سر مبارک وہ زمین کے اندر چلا گیا. ٹھیک, اور پھر 40 سال تک اس جگہ سے خون کا فوارہ اللہ رہا. یہ ایک بڑی شہادت ہے الہامی کتابوں میں, آپ اس کو بھی دیکھ لیں اور شہادت حسین کو بھی دیکھ لیں, اللہ اللہ, پھر کمپیریزن کرا لیں تقابل کرا لیں کہ بڑی شہادت کون سی ہے. اس لیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں غیر جانبدارانہ ہو کر کہ تاریخ انسانیت میں حضرت امام حسین سے بڑی شہادت نہ امام حسین کی شہادت سے پہلے ملتی ہے اور نہ اب تک ہے نہ قیامت تک ہوگی. ٹھیک ہے, جزاک اللہ, بہت شکریہ پیر صاحب آپ کی گفتگو کا. بالکل جو ہے وہ اختتام کی طرف ہم بڑھ چکے ہیں, وقت بہت مختصر ہے, تو آخر میں انشاءاللہ ہمارے جو مہمان ہیں محترم ذیشان ایوب صاحب آپ منقبت پیش کریں گے. پیر صاحب کی آمد کا بہت شکریہ, آپ کا بھی بہت شکریہ محترم ذیشان ایوب صاحب, آپ تشریف لائے ہیں. انشاءاللہ یہ ماہ محرم کی خصوصی نشریات ہماری جاری ہے, آپ لوگوں سے ملاقات کل پھر ہوگی انشاءاللہ, اللہ کے فضل سے آخر میں منقبت ہوگی اور اسی منقبت کے ساتھ ہم آپ لوگوں سے اجازت طلب کر رہے ہیں. بسم اللہ. میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے, حیدر کی اس میں جان تو خون بطول ہے. میرا حسین با تون کے در سے جا کے مانگ جو کچھ بھی جی کرے, تون کے در سے جا کے مانگ
جو کچھ بھی جی کرے مالک سبھی جہان کے آل رسول ہے مالک سبھی جہاں. اور بہت خوبصورت شعر ابو بکر بھائی کہ دنیا میں اور کون ہے شبیر کے سوا ایسا سوار جس کی سواری رسول ہے ایسا سوار جس کی جس تاج کے لیے یزید نے لاکھوں ستم کیے جس تاج کے لیے یزید نے لاکھوں ستم کیے تاج تو حسین کے قدموں کی دھول ہے وہ تاج تو حسین کے اور ایسی عظیم شان حسین کی ایسی عظیم شان ہے مولا حسین کی جس کے لیے رسول کے سجدوں میں تو حسین باغ نبوت کا پھول ہے حیدر کی اس میں جان تو خون بطول ہے میرا حسین